الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد المرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاه والسلام عليك يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا حبيب الله الصلاه والسلام عليك يا نبي الله وعلى اليك واصحابك يا نور الله الترغیب و ترہیب حدیث نمبر 23. اللہ کے محبوب دانائے غیوب منزہ عن العیوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عظمت نشان ہے جس نے دن اور رات میں میری طرف شوق و محبت کی وجہ سے 3 مرتبہ درود پاک پڑھا، اللہ عز و جل پر حق ہے کہ وہ اس کے اس دن اور رات کے گناہ بخش دے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، نیت المؤمن خیر من عملہ، مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. اللہ تبارک و تعالی کی رضا، خوشنودی اور حصول ثواب اور حسب حال اچھی اچھی نیتوں کے ساتھ اس سلسلے میں شرکت کیجیے اور ڈھیروں ثواب حاصل کیجیے. فیضان قصیدہ غوثیہ، یہ ماہ ربیع الآخر، ماہ عبد القادر، ماہ ربیع الآخر کا خصوصی سلسلہ ہے. قصیدہ غوثیہ یہ وہ قصیدہ ہے جو میرے غوث پاک علی رحمۃ اللہ الرزاق نے رقم فرمایا، یعنی آپ نے لکھا، اور اس کے فضائل مدنی 5 سورہ میں لکھے ہوئے، اس سے پڑھ لیجیے. غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ بہت بڑے ولی اللہ، تمام ولیوں کے سردار، بہت بڑے عالم، مفتی، محدث، مفسر تھے. اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو بہت عزت عطا فرمائی، بہت علم عطا فرمایا، بہت مقام عطا فرمایا. تو آپ کا یہ قصیدہ جو عربی میں لکھا گیا، اس کے اشعار، اس کا ترجمہ اور اس کی وضاحت جو علماء اہل سنت نے کی، اس کی روشنی میں پیش کی جاتی ہے. سنی اور ایمان تازہ کیجئے، اور غوث پاک علی رحمۃ اللہ الرزاق کی محبت کا جام پیجیے. غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، فلو القیت سری فی بحار لصار الکل غورا فی الزوال. فرماتے ہیں، اگر میں اپنا راز یا توجہ دریاؤں پر ڈالوں تو تمام دریاؤں کا پانی زمین میں جذب ہو کر خشک ہو جائے اور اس کا نام و نشان نہ رہے. حضرت سیدنا عبد الرحمن جامی علی رحمۃ اللہ الکوی فرماتے ہیں، فارسی شعر ہے، اس کا ترجمہ یہ ہے، اگر جامی کے درد دل کا ایک قطرہ تو دریا میں ڈال دے تو مچھلیاں بھنی ہوئی اور جلی ہوئی پانی سے باہر آ جائیں. تو غوث پاک علی رحمۃ اللہ الرزاق فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے میرے اوپر وہ خاص کرم فرمایا، مجھے وہ انوار عطا فرمائے ہیں، وہ اسرار، وہ بھید عطا فرمائے ہیں. اگر میں اپنے اسرار، اپنے بھید، یعنی راز کی باتیں دریاؤں پر ڈالوں تو برداشت نہ کر سکیں، ان کا پانی سارے کا سارا زمین میں جذب ہو جائے. اللہ اکبر. اللہ تبارک و تعالیٰ نے غوث پاک علی رحمۃ اللہ رزاق کو بہت شان، بہت عظمت عطا فرمائی. بہجت الاسرار میں ہے کہ ایک دفعہ دریائے دجلہ میں زوردار سیلاب آ گیا،
اب دریا کی طغیانی کی شدت کے باعث لوگ پریشان. غوث پاک حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی علی رحمۃ اللہ الغنی کی خدمت میں حاضر ہوئے. لوگ خوش عقیدہ تھے، اللہ والوں کے پاس مشکل وقت میں حاضر ہوا کرتے تھے، آپ سے مدد طلب کی. میرے مرشد، میرے آقا غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنا عصا یعنی لاٹھی مبارک لی، دریا کی جانب چل پڑے. دریا کے کنارے پر پہنچ کر عصا مبارک کو دریا کی اصلی حد پر نصب کر دیا اور دریا کو ارشاد فرمایا بس یہیں تک. آپ کا فرمانا تھا کہ اسی وقت دریا کا پانی کم ہونا شروع ہو گیا اور آپ کے عصا مبارک تک آ گیا. نکالا تھا پہلے تو ڈوبے ہوں کو، نکالا تھا پہلے تو ڈوبے ہوں کو اور اب ڈوبتوں کو بچا غوث اعظم، اور رب ڈوبتوں کو بچا غوث اعظم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. ہمارے غوث پاک کو اللہ تبارک و تعالی نے بادلوں پر بھی حکمرانی عطا فرمائی تھی. جی ہاں، سنیے. چنانچہ بہجۃ الاسرار، جو کہ بہت ہی مستند کتاب ہے، صدیوں پرانی کتاب ہے، اس میں لکھا ہے کہ ولیوں کے سردار شیخ عبد القادر جیلانی علی رحمۃ اللہ الغنی ایک دن منبر منور پر بیٹھے بیان فرما رہے تھے. بارش شروع ہو گئی تو آپ نے فرمایا میں تو جمع کرتا ہوں اور اے بادل تو منتشر کرتا ہے. یہ سنتے ہی بادل مجلس سے، اس اجتماع غوثیہ سے ہٹ گیا اور مجلس سے باہر برسنے لگا. راوی کہتے ہیں اللہ عز و جل کی قسم، شیخ عبد القادر جیلانی علی رحمت اللہ الغنی کا کلام ابھی پورا نہ ہوا تھا کہ بارش ہم سے بند ہو گئی اور ہمارے دائیں بائیں برستی تھی، ہم پر نہیں برستی تھی. ارے مور سیا پڑوں تور پیا پکڑ موری بیا تو یا غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ. غوث پاک اپنے قصیدے مبارک میں فرماتے ہیں ولو القیت سر فی جبال لدکت واختفت بین الرمال، اگر میں اپنا راز پہاڑوں پر ڈالوں تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو کر ریت میں ایسے مل جائیں کہ ان میں اور ریت میں فرق نہ رہے. اللہ اکبر. پہلے پانی کا فرمایا کہ پانی پر ڈالوں تو زمین میں جذب ہو جائے، اب اس سے سخت تر چیز پتھر کا فرمایا کہ وہ بھی میرے اسرار کو، میرے بھید کو برداشت نہیں کر سکتی. مزید فرمایا اگر میں اپنا راز آگ پر ڈالوں تو وہ میرے راز سے بالکل سرد ہو جائے یعنی ٹھنڈا ہو جائے اور آگ کا نام و نشان بھی باقی نہ رہے. اللہ اکبر. یعنی غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ فرما رہے ہیں اگر میں اپنی طاقت و آگ پر ڈالوں تو میری طاقت جو اللہ نے عطا فرمائی ہے آگ کو سرد کر دے، ٹھنڈا کر دے، نابود کر دے، ختم کر دے، یہاں تک کہ اس کا نام و نشان بھی باقی نہ رہے. اور اللہ تبارک و تعالی نے
پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے میں اس امت کے اولیاء کو یہ کرامت، یہ طاقت، یہ شان و عظمت بخشی ہے کہ وہ آگ کو ٹھنڈا کر دیں۔ جی ہاں، چنانچہ حضرت سیدنا ابو مسلم خولانی رضی اللہ تعالی عنہ کو مسلمہ کذاب، جس نے نبوت کا جھوٹا دعویٰ کیا، اس بدنصیب نے آگ کی خندق میں ڈال دیا۔ کن کو؟ حضرت سیدنا ابو مسلم خولانی رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ تو جیسے ہی اس جھوٹے نبی نے، اس جھوٹے نے، اس کذاب نے ان کو آگ میں ڈالا، آگ بجھ گئی۔ امیر المؤمنین حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کرامت کے ظاہر ہونے پر الحمدللہ پڑھا، یعنی اللہ کا شکر ادا کیا کہ میرے آقا کی امت میں ایسے لوگ بھی ہیں جن کو اللہ تعالی نے ایسی کرامتیں عطا فرمائی کہ ان کے آگ پر جانے میں آگ ٹھنڈی ہو جاتی ہے، سرد ہو جاتی ہے۔ سبحان اللہ۔ میرے غوث پاک علی رحمۃ اللہ الرزاق مزید قصیدہ غوثیہ میں فرماتے ہیں، ولو القیت السر فوق میت لقام بقدرت المولى تعالی، اگر میں اپنا راز کسی مردے پر ڈالوں تو وہ فوراً، وہ مردہ فوراً اللہ تعالی کی قدرت سے اٹھ کھڑا ہو۔ اور غوث پاک علی رحمۃ اللہ الرزاق کو اللہ تبارک و تعالی نے یہ کرامت عطا فرمائی کہ آپ نے مردوں کو بھی زندہ کیا، اللہ کے حکم سے، اللہ کی عطا سے، اللہ کے کرم سے، اللہ کے اذن سے۔ چنانچہ بحجۃ الاسرار میں ہے کہ حضرت سید محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی قطب ربانی محبوب سبحانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ مادر زاد، مادر زاد یعنی پیدائشی اندھے، جو بائے برتھ اندھے ہیں، بلائنڈ ہیں، اور برس والوں کو اچھا کرتے ہیں، اور اللہ تعالی کے حکم سے مردے زندہ کرتے ہیں۔ منی کی لاش، یہ امیر اہل سنت کا رسالہ ہے، اس میں غوث پاک کی بچپن کی کرامات کا ذکر ہے۔ چنانچہ اس سے آپ کو عرض کرتا ہوں، لکھا ہے کہ خانقاہ میں، کسی خانقاہ میں ایک با پردہ عورت اپنے منے کی لاش کو چادر میں لپٹائے، سینے سے چمٹائے، زار و قطار رو رہی تھی۔ ایک مدنی منا دوڑتا آیا اور ہمدردانہ لہجے میں اس خاتون سے رونے کا سبب پوچھا۔ روتے ہوئے اس عورت نے کہا، بیٹا، میرا شوہر اپنے لخت جگر کے دیدار کی حسرت لیے دنیا سے رخصت ہو گیا، یہ بچہ اس وقت پیٹ میں تھا، اور اب یہی اپنے باپ کی نشانی، میری زندگانی کا سرمایہ بیمار ہو گیا۔ میں اس خانقاہ میں دم کروانے لا رہی تھی، راستے میں اس نے دم توڑ دیا۔ میں پھر بھی بڑی امید لے کر حاضر ہو گئی کہ اس خانقاہ والے بزرگ کی ولایت کے ہر طرف دھوم ہے، ان کی نگاہ کرم سے اب بھی بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ مگر خانقاہ والے بزرگ صبر کی تلقین کر کے اندر چلے گئے۔ یہ کہہ کر خاتون پھر رونے لگی۔ اس منے کا دل پگھل گیا، اس کی رحمت بھری زبان پر یہ الفاظ کھیلنے لگے، محترمہ، آپ کا منا مرا ہوا نہیں بلکہ زندہ ہے، دیکھو تو صحیح حرکت کر رہا ہے۔ دکھیاری ماں نے بیتابی کے ساتھ اپنے منے کی لاش پر سے کپڑا اٹھایا تو وہ منا سچ مچ زندہ تھا اور ہاتھ پیر ہلا کر کھیل رہا تھا۔ اتنے میں خانقاہ والے بزرگ اندر سے واپس آ گئے، بچے کو زندہ دیکھ کر بات سمجھ گئے، اور لاٹھی اٹھا کر کہتے ہوئے اس مدنی منے کی طرف لپکے کہ تو نے ابھی سے تقدیر خداوندی کے سربستہ راز کھولنے شروع کر دیے۔ مدنی منا وہاں سے بھاگ کھڑا ہوا، وہ بزرگ ان کے پیچھے دوڑنے لگے۔ مدنی منا یکا یک قبرستان کی طرف مڑا اور بلند آواز سے پکارنے لگا، اے قبر والوں، مجھے بچاؤ۔ تیزی سے لپکتے ہوئے بزرگ اچانک ٹھٹک کر رک گئے، کیونکہ قبرستان سے 300 مردے اٹھ کر اسی مدنی منے کی ڈھال بن چکے تھے، اور وہ مدنی منا دور کھڑا اپنا چاند سا چہرہ چمکاتا ہوا مسکرا رہا تھا۔ بزرگ نے بڑی حسرت کے ساتھ مدنی منے کی طرف دیکھ کر کہا، بیٹا، ہم تیرے مرتبے کو نہیں پہنچ سکتے، تیری مرضی کے آگے سر تسلیم خم کرتے ہیں۔ وہ مدنی منا کون؟ ہمارے غوث پاک شیخ عبد القادر جیلانی، اور غوث العظم کے لقب سے آپ مشہور ہوئے۔ اور وہ بزرگ کون تھے؟
آپ کے نانا جان حضرت سیدنا عبداللہ سومعی علی رحمت اللہ القوی. جس طرح مرد جی لائے اس طرح مرشد میرے مردہ دل کو بھی جلایا غوث اعظم دستگیر. اور بھی واقعہ مردے زندہ کرنے کے ہیں جو امیر اہل سنت کے رسائل میں مل سکتے ہیں, وہاں سے معلوم کر لیں. اللہ تبارک و تعالیٰ غوث پاک کی سچی محبت ہمیں نصیب فرمائے اور اولیاء سے نسبت قائم کریں, ان کا ادب کریں, ان کا احترام کریں, ان کی سیرت کو اپنائیں اور دنیا آخرت کی برکتیں پائیں. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. مریدی لا تخف اللہ ربی, مریدی لا تخف اللہ ربی, عطانی رفعتا نیت المنالی, عطانی رفعتا نیت المنالی, مریدی لا تخف اللہ.